بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ہم کو روز قیامت کی قسم ولا اور نفس لوامہ کی کہ سب لوگ اٹھا کر کھڑے کیے جائیں گے أَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَلَّن نَجْمَعَ عِظَامَهُ کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم اس کی بکھری ہوئی ہڈیاں اکٹھی نہیں کریں گے بَلَا ضرور کریں گے اور ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کی پور پور درست کر دیں بل يريد الانسان ليفجر امامه مگر انسان چاہتا ہے کہ آگے کو خود سری کرتا جائے يسأل پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہوگا فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ جب آنکھیں چندھیا جائیں وَخَسَفَ الْقَمَرُ اور چاند گہنا جائے وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ اور سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں يقول الإنسان يومئذ أين المفر اس دن انسان کہے گا کہ اب کہاں بھاگ جاؤں كلا لا وزر بے شک کہیں پناہ نہیں اس روز پروردگار ہی کے پاس ٹھکانہ ہے ينبأ الانسان يومئذ بما قدم وأخر اس دن انسان کو جو عمل اس نے آگے بھیجے اور جو پیچھے چھوڑے ہوں گے سب بتا دیے جائیں گے بلکہ انسان آپ اپنا گواہ ہے وَلَوْ أَلْقَى مَعَذِيرًا اگرچہ عذر و معذرت کرتا رہے لَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ لِتَعْجَلَ بِهِ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وحی کے پڑھنے کے لیے اپنی زبان نہ چلایا کرو کہ اس کو جلد یاد کر لو ان علینا جمعہ وقرآن اس کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے ذمے ہے فَإِذَا قَرَأْنَا جب ہم وہی پڑھا کریں تو تم اس کو سنا کرو اور پھر اسی طرح پڑھا کرو ثم ان علینا بیان پھر اس کے معانی کا بیان بھی ہمارے ذمے ہے کل
مگر لوگوں تم دنیا کو دوست رکھتے ہو. وَتَذَرُونَ الْآخِرَةَ اور آخرت کو ترک کیے دیتے ہو. وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ نَاضِرَةٌ اس روز بہت سے منہ رونق دار ہوں گے. إِلَى رَبِّهَا نَاظِرَةٌ اور اپنے پروردگار کے محو دیدار ہوں گے. وجوہ یومئذ باسرہ اور بہت سے منہ اس دن اداس ہوں گے. تظن ان یفعل بها فاقرہ خیال کریں گے کہ ان پر مصیبت واقع ہونے کو ہے. کلا اذا بلغت التراقی دیکھو جب جان گلے تک پہنچ جائے. وقیل من راق اور لوگ کہنے لگیں اس وقت کون جھاڑ پھونک کرنے والا ہے. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ اور اس جاں بلب نے سمجھا کہ اب سب سے جدائی ہے. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقُ اور پنڈلی سے پنڈلی لپٹ جائے. اس دن تجھ کو اپنے پروردگار کی طرف چلنا ہے. فلا صدق ولا صلى تو اس عاقبت ناندیش نے نہ تو کلام خدا کی تصدیق کی نہ نماز پڑھی. ولكن كذب وتولى بلکہ جھٹلایا اور منہ پھیر لیا. ثم ذهب إلى أهله يتمطى پھر اپنے گھر والوں کے پاس اکڑتا ہوا چل دیا. أولى لك فأولى افسوس ہے تجھ پر پھر افسوس ہے. ثم أولى لك فأولى پھر افسوس ہے تجھ پر پھر افسوس ہے. أيحسب الإنسان أن يترك سدى کیا انسان خیال کرتا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا. کیا وہ منی کا جو رحم میں ڈالی جاتی ہے ایک قطرہ نہ تھا. ثم كان علقة فخلق فسوى پھر لوتھڑا ہوا پھر خدا نے اس کو بنایا پھر اس کے اعضا کو درست کیا. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى پھر اس کی دو قسمیں بنائیں ایک مرد اور ایک عورت. أليس ذلك بقادر على کیا اس کو اس بات پر قدرت نہیں کہ مردوں کو جلا اٹھائے. بسم اللہ.